نواز شریف کے خلاف فیصلہ ناقابل ضمانت نہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں امید ہے میاں صاحب جلد باہر آ جائیں گے۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صحافیوں سے بات کرتے ہوئے خورشید شاہ نے کہا کہ نیب دوسروں کو بلا رہا ہے، عمران خان کو بھی نیب کے بلانے پر جانا چاہیے۔ اگر وزیراعظم نیب کے بلانے پر چلے جائیں گے تو ان کی بے عزتی نہیں ہوگی۔ منی بجٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی ہے۔ حکومت نے منی بجٹ کے ذریعے ٹیکسوں کا نیا بوجھ ڈالے گی، رواں سال یہ تیسرا بجٹ ہوگا۔ حکومت پارلیمنٹ کے ذریعے عوام پر بوجھ ڈالنا چاہتی ہے، حکومت سپریم کورٹ کا حکم ماننے کو بھی تیار نہیں ہے۔